बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जहांगीर तरीन ग्रुप की बाकायदा रुनुमाई हो गई और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बीच में से निकली, लेकिन इस पार्टी के दौरान यानी ये जो रात को खाना हुआ, जो दावत हुई जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग शरीक थे, पूरे पाकिस्तान से लोग आए हुए थे, जो पार्टी छोड़ कर आए हुए हैं वो सब थे, उनमें फवाद चौधरी के हवाले से बहुत सी बातें हुई। पहले तो वीडियोज़ आना शुरू हुई, तस्वीर आना शुरू हुई, लेकिन उनमें फवाद चौधरी नज़र नहीं आ रहे थे। फिर टेलीविज़न पर ये ख़बरें चलना शुरू हुई। आपने देखा कि मुख्तलिफ़ जगहों पर चैनल्स पर ये चल रहा था, न्यूज़ चल रही थी कि जी फवाद चौधरी की भी जहांगीर तरीन से मुलाकात, फवाद चौधरी की भी जहांगीर तरीन से मुलाकात। लेकिन जो पहले यानी नज़र आया कि लॉन में सब बैठे हैं और शुरू में तस्वीर आई कि जनाब अलीम ख़ान साहब जो हैं वो बात कर रहे हैं, माइक हाथ में है। फिर अली जैदी की वीडियो आ गई और वो कह रहे हैं कि जी बड़ी हमने कोशिश की कि मिलजुल कर मुशावरत से मामला चलाएं, लेकिन इंसान सिर्फ कोशिश ही कर सकता है। जो फिर अली जैदी साहब को कमेंट्स मिल रहे हैं, उफ़, खैर उनकी तो छोड़िए, जो उनके साथ हुआ सो हुआ। जो फवाद चौधरी के साथ हो रहा है वो भी एक तारीख़ है, क्योंकि अगर आप देखें तो फवाद चौधरी के पास वजारत इत्तलात भी रही और इस वजह से उनके फॉलोअर्स भी बहुत ज़्यादा हो गए, क्योंकि उन्होंने इन्फॉर्म रखना था सब लोगों को और ऑफिशियली बता रहे होते थे। फिर उसके बाद तहरीक इंसाफ की जमात में जब तक रहे तब भी ये था कि उनके ऊपर ये ज़िम्मेदारी थी कि वो कहते थे कि जी मैं जो कह रहा हूँ वो तहरीक इंसाफ की तरफ से है, तर्जुमानी मेरे पास है, बाकी लीडर्स जो भी कहते रहें वो उनका ज़ाती ख्याल भी हो सकता है। अब हुआ ये कि पहले तो अब ये लोग पॉइंट आउट कर रहे हैं कि उनके जो फॉलोअर्स हैं वो बड़ी तेज़ी से नीचे गिर रहे हैं, ट्विटर पर ये बात होने लग गई। फिर दिलचस्प बात यह है कि जो लोग बाहर नज़र आ रहे थे, जिनमें इमरान इस्माइल थे, अली जैदी थे, हत्ता कि आमिर कियानी जो 26 साल से इमरान खान साहब के साथ थे और जो पहले साथ छोड़कर गए बड़े नाम, उनमें आमिर कियानी सर फहरिस्त थे। फिर उन्होंने तो सियासत को ही छोड़ने का कह दिया था कि मैं सियासत ही छोड़ रहा हूँ, लेकिन उसके बाद ऐसे इन हुए हैं सियासत में कि शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात करनी हो तो वहाँ जाते हैं, लेकिन छुप जाते हैं, सामने नहीं आते। इस दफ़ा वो वहाँ लॉन में तो बैठे नज़र आते हैं, लेकिन अब छुपने का काम किया फवाद चौधरी ने। फिर बाद में जहांगीर तरीन साहब ने उनकी तस्वीर जो है वो लगा दी अपने अकाउंट्स में और वो फिर वायरल होना शुरू हुई, जहाँ पर वो मुस्कुरा रहे हैं, कुछ शर्मिंदा से, कुछ ऐसे हंसी, और कंधे जो हैं वो जहांगीर तरीन साहब ने उन पर हाथ रखा हुआ है। अब मुख्तलिफ़ लोगों ने, मुख्तलिफ़ साफ़ियों ने ये तस्वीर शेयर करते हुए कमेंट्स किए और उसके नीचे जो कमेंट्स हैं वो ज़्यादातर तो मैं नहीं पढ़ सकता, मैंने कोशिश की लोगों के देखूं और आपसे शेयर करूं, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि बहुत बड़ी तादाद में 90% से ज़्यादा ऐसे हैं कि जो मैं शायद शेयर ना कर पाऊँ। तो ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल हो रहा है उनके बारे में, ऐसी सी बातें हो रही हैं कि वो तो बहुत मुश्किल है। तो चूँकि जो साफ़ी हैं वो ज़ाहिर है पब्लिक में होते हैं, तो वो गैर पार्लिमानी अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करते उस तरह से, तो लिहाजा वही फिर आपके सामने रखे जा सकते हैं और वहीं से जनाब शुरू करते हैं। अब फवाद चौधरी साहब की अहलिया हिबा साहिबा, वो भी ज़ाहिर है जब इनकी गिरफ़्तारी हुई थी उसके बाद उनके भी बयानात सामने आने लगे। अभी तक जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त तक तो उन्होंने अभी भी अपने प्रोफाइल पर इमरान खान साहब की तस्वीर ही लगाई हुई है और बहुत से लोग ये कह रहे हैं जी अब ये तो हटा दें आप, और उसके बाद उनकी जो पिन ट्वीट है उसमें भी इमरान खान साहब हैं। फिर उनकी 6 दिन पहले की जो एक ट्वीट है, जो रीट्वीट उन्होंने किया एक, वो ये है कि जी इमरान खान के बगैर हम कौंसलर भी मुंतखब नहीं हो सकते। फवाद चौधरी का माजी का बयान अभी भी यही कहते हैं, ये एक सच है, अहलिया फवाद चौधरी, ये भी चल रहा है जी। तो अब शायद कुछ देर में वो डिलीट कर दें या कुछ ऐसा कर दें, कुछ कहा नहीं जा सकता। बहरहाल अब इसके साथ साथ आप ये देखें कि लोग क्या कमेंट्स कर रहे हैं, जो साफ़ी हैं वो क्या बात कर रहे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अहम है कि इन पर किन ख्यालात का इजहार किया जा रहा है उनकी इस तस्वीर पर, जो बाहर तो नहीं नज़र आए लेकिन ऐसे लगा जैसे अंदर छुप कर बैठे हैं। और फिर जहांगीर तरीन ने कहा कि अब आपकी भी बारी है, आपको भी पेश किया जाए, दिखाया जाए लोगों के सामने कि जी फवाद चौधरी भी आ चुका है। तो फवाद चौधरी आ नहीं रहा, आ चुका है। वो कहते थे फवाद आया स्वाद आया, यानी मज़ा आया। तो जनाब अब सब मज़े लें। तो अब वसीम अब्बासी साहब साफ़ी हैं, कहते हैं जी वो हम सफ़र था मगर उससे हम नवाई न थी। खावर गुमन साहब साफ़ी कहते हैं जी अ वीक इज़ अ लॉन्ग टाइम इन पॉलिटिक्स, के एक हफ़्ता भी नहीं गुजर सका। तो इस पर फिर कमेंट वसीम अब्बासी साहब ने किया
کہ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی۔ طارق متین صاحب صحافی ہیں، کہتے ہیں جی فواد چودھری صاحب ترینی ہو گئے، جہانگیر ترین کو یعنی پیارے ہو گئے۔ اچھا، حسنین رفیق یہ نیا پاکستان سے وابستہ نیا پاکستان چینل ہے سوشل میڈیا کا بڑا مشہور، اس کے اینکر ہیں، کہتے ہیں جی کل انشاءاللہ جہلم فواد چودھری کے حلقے کا سروے کرنے جا رہا ہوں۔ اب یہ سروے آئے گا تو پھر دیکھیے، اور پھر بہت سے لوگ نیچے کمنٹس کریں آئیں تو صحیح، آپ کو بتاتے ہیں کہ جہلم کی کیا صورتحال ہے، اور پھر آپ دیکھ لیجئے گا کہ فواد چودھری کے حوالے سے لوگ کیا کہتے ہیں۔ پہلے بھی سوشل میڈیا گیا ہے تو نہ پوچھیں جناب، وہ آپ صرف دیکھیں، وہ سننے اور دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، جو بھی جا رہا ہے وہ فواد چودھری کے حوالے سے کیا کہہ رہا ہے، اور باقی بھی لوگ جو چھوڑ کر گئے ہیں۔ مغیث علی صحافی ہیں، جہانگیر ترین کا فواد چودھری کے کندھوں پر ہاتھ، او ہو اب کیا بنے گا۔ فہیم اختر صحافی ہیں، فواد چودھری بھی ترین کو پیارے ہو گئے۔ سمینہ پاشا صحافی ہیں GNN سے وابستہ، کہہ رہی ہیں ویسے ان سب نے تو سیاست ہی چھوڑ نہیں دینی تھی، اور بڑا سخت جناب شعر، بڑا سخت جملہ لکھا گیا ہے جی، دیکھا جو کھا کے تیر کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ علینا شگری صحافی پروگرام کرتی ہیں ٹیلی ویژن پر، کہہ رہی ہیں جی ری میرڈ ڈیورنگ عدت، ا فرینڈ کمنٹڈ، کہہ رہی ہے ایک دوست نے کہا کہ جی عدت کے دوران شادی۔ میر محمد علی خان صاحب یہ ماہر معاشیات ہیں، ٹیلی ویژن وغیرہ پر بھی ان کو بلایا جاتا ہے، یہ تو بہت سخت ناراض لگ رہے ہیں، کہتے ہیں جی ایک بات لکھ کر دیتا ہوں، اس کسی خاندان کی محفل میں نہیں جاؤں گا جہاں علی زیدی ہو، یہ میرا اپنے آپ سے وعدہ ہے۔ چیپٹر کلوزڈ فار دس ٹاپک فار ایور ناؤ۔ یہ بہت زیادہ دکھی ہیں کیونکہ علی زیدی صاحب نے کوئی مذہبی حوالے بھی دیے تھے اور اس طرح کی باتیں بھی کی تھی، جس پر اب لوگ مذاق اڑا رہے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ جی وہ انہوں نے کہا تھا کہ میں گولی کھاؤں گا تو علیم خان نے ان کو کھانا کھلا دیا اور یہ علیم خان کے ہو گئے، تو اس طرح کی باتیں سب لوگ کر رہے ہیں۔ اچھا جی، عامر متین صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے بہت کچھ کہا ہے اس ساری میٹنگ کے حوالے سے، کہہ رہے ہیں جی پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ اسی طرح کہہ رہے ہیں جی روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی رہے والا عمران اسماعیل بھی رک گیا، اور مجھ کے گولی مارو گے تو PTI چھوڑوں گا والا علی زیدی بھی گولی دے گیا، اور عمران خان کے بغیر ہم زیرو ہیں والا فواد چودھری بھی وہ چلا گیا۔ پتہ نہیں اس پر ان کو شرم آنی چاہیے یا ہمیں ہنسی آنی چاہیے۔ پھر ایک صاحب ہیں جی، وہ کمنٹ کریں سیاسی ہوا کا رخ بدلتے ہی جہانگیر ترین کے قریب ترین ہونے والے سابقین تحریک انصاف کون ہیں اور ماضی قریب میں وہ کیا دعوے کرتے تھے، یہ شیئر کیا گیا ہے۔ پھر سمینہ پاشا کہہ رہی ہیں فواد آیا سواد آیا، کہ اب سب کو یعنی استحکام پاکستان میں استحکام آئے نہ آئے، اس پارٹی میں سواد ضرور آ جائے گا۔ تو یہ جناب باتیں ہو رہی ہیں، لوگ باتیں کر رہے ہیں، کمنٹس کر رہے ہیں، آپ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ایک صاحب نے کہا ماتھے پر گولی کھانے نکلا تھا، علیم خان نے پکڑ کر کھانا کھلا دیا، یہ علی زیدی صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے۔ اور پھر یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ جی فواد چودھری صاحب کے جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت تو یہ کہا جا رہا ہے کہ لاکھوں کم ہو گئے ہیں جی ان کے جو فالوورز ہیں ٹویٹر پر، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا سلسلہ جاری رہتا ہے، کیا ہوتا ہے، لوگوں کا ایک غم و غصہ آپ کہہ لیں وہ جاری ہے۔ اچھا، کچھ دن پہلے اعزاز سید صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کی، ایک ویڈیو جو کہ ایک اور سینئر صحافی کے راجہ عاطف ذوالفقار صاحب جو تقریباً پچھلے 30 سال سے جرنلزم سے وابستہ ہیں، بلاگر، رائٹر، ڈیجیٹل میڈیا پروفیشنل ایڈیٹر ایٹ نیوز 2۔ اچھا، اب ان کو بڑے بڑے لوگ فالو کرتے ہیں، بڑے بڑے صحافی، زاہد گشکوری، اعزاز سید، عمار مسعود، رضوان رضی۔ اب انہوں نے ایک ویلاگ کیا، میں نے جس طرح سے کیا نا، یہ راجہ عاطف ذوالفقار صاحب نے، اور جس کو اعزاز سید صاحب نے ٹویٹ بھی کیا، اور یہ اکثر پروگرامز میں یہ ویڈیو میں انٹرویو بھی کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ جو فواد چودھری صاحب کی اہلیہ ہبہ صاحبہ، وہ کوشش کر رہی ہیں کہ فواد چودھری صاحب ملک سے باہر چلے جائیں، کچھ اس طرح کی بات انہوں نے کی کہ شاید وہ ملک سے ہی چلے جائیں، لیکن اب وہ استحکام پاکستان میں آ گئے تو شاید وہ استحکام کے لیے یہاں رہیں، لیکن بہرحال یہ چند دن پہلے انہوں نے یہ خبر دی تھی کہ شاید وہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ ظاہر ہے جو جتنا مشہور ہوگا، جتنے جس کے دعوے تھے اور جتنے جس کے فالوورز تھے، جتنا لوگ اس کو سراہتے تھے، سنتے تھے، جب وہ اس طرح سے شفٹ کرتا ہے، اور پھر ماضی بھی ہے، ابھی یہ بات ہو رہی ہے کہ ان میں زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو اس سے پہلے بھی
پارٹیز بدل چکے ہیں، اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں وہ کہہ رہے، زیادہ تر لوگ وہ ہیں جو مختلف پارٹیز میں جا کر گھومتے رہے اور اب یہاں پر آ گئے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا امپیکٹ کریٹ کر پاتے ہیں. لیکن فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ تو سب سے زیادہ ڈسکس ہو رہے ہیں، سب سے زیادہ ان کی تصویر، ان کے جملے وہ وائرل ہو رہے ہیں، وہ سنائے جا رہے ہیں، اور باقی تو ان سے بہت پیچھے ہیں. تو یہ جناب صورتحال ہے. آپ بھی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا فواد چودھری کے حوالے سے. اللہ حافظ.